السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پیارا چینل کلام محمد نعیم مخدومی کے ساتھ، جس میں ہم آج آپ کو بتانے جا رہے ہیں آسیب سے بچاؤ کا عمل۔ وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ، اس دعا کو 3 مرتبہ پانی پر دم کر کے آسیب زدہ کو پلا دی، انشاءاللہ عز و جل آسیب سے نجات حاصل ہوگی۔ ایک بار اور سن لیجیے، وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ، یہ آپ کو آیت اسکرین پر بھی دکھائی دیتی ہوگی۔ اس دعا کو 3 مرتبہ پانی پر دم کر کے آسیب زدہ کو پلا دیں، انشاءاللہ عز و جل آسیب سے نجات حاصل ہوگی۔